أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تمام تعریفیں رب العزت کی ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والے ہیں۔ ناظرین اکرام، میں ہوں حکیم عامر شہزاد ڈسکا سے۔ میں ایک خاص ایک جڑی بوٹی کے متعلق، اس کی پیداوار کے متعلق، اس کے وہ کیسے اگایا جائے، اس کے متعلق آپ کی خدمت میں عرض کرنے جا رہا ہوں۔ جتنے بھی میرے دوست احباب چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ تو ناظرین اکرام، اس وقت میرے پاس بیٹھے ہیں عمر صاحب بھی، یہ میرے صاحبزادے ہیں، تو بچے میرے ساتھ آئے ہوئے ہیں حویلی میں، یہ میری حویلی ہے۔ تو ادھر ان کو بلی کے بچے مل گئے ہیں کھیلنے کے لیے، تو کچھ بچے جو ہیں وہ بلی کے بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ ادھر لے کے آئے اس کو، ہرین کو بھی۔ تو ناظرین اکرام، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہم آپ کی خدمت میں دکھاتے ہیں، یہ اپنے موبائل کی سکرین پر اچھی طرح آپ سے دیکھ لیں، یہ کالی زیری ہے، مفید ترین چیز ہے، بہت ہی فائدے والی چیز ہے کالی زیری۔ تو کالی زیری کو آپ اپنے باغیچے میں، اپنے گھر میں، اپنے لان میں، اپنے کھیت میں کیسے اگا سکتے ہیں؟ تو ناظرین اکرام، تھوڑی سی آپ کو محنت کرنی پڑے گی۔ تو کالی زیری کے بیج جو ہیں عام آپ کو دکانوں سے، پنسار کی دکانوں سے یا بیجوں والی دکانوں سے مل جاتے ہیں، تو ان کو وہاں سے لے کر اس طرح آپ نے تھوڑی سی زمین کو تیار کرنا ہے۔ تو اس طرح کر کے اس طرف لے کے آئے ہرن کو، ادھر سے، ادھر سے، ادھر سے اس طرف لے کے آئے۔ تو آپ تھوڑی سی محنت کر کے اس کو، آپ کالی زیری جو ہیں وہ اس کے ہرے بھرے پودے آپ دیکھ سکتے ہیں، تو اس کی صحیح شکل و صورت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کالی زیری کے پودے کیسے ہوتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، یہ دیکھیں، میں آپ کی یہ کالی زیری کو میں نے زمین میں بو دیا ہے، اس کے بیجوں کو۔ پانی لے کے آئیں منیر حسین، پانی تھوڑا، ایک بوتل پانی لے کے آئیں۔ تو اس طرح آپ کالی زیری کے ہرے بھرے پودے جو ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں۔ کیونکہ یہ چیزیں نایاب ہو رہی ہیں، تو آنے والی نسلوں کے لیے یہ بہت اچھا کام ہے کہ ہم ان کو اپنی پرانی ثقافت، اپنی پرانی ثقافت اور پرانا طریقہ کار علاج جو ہے بتا سکیں، ان کو دکھا سکیں۔ تو مرض کے دفع کے لیے کالی زیری بہت ہی فائدے والی چیز ہے، مفید ترین چیز ہے، فساد خون کے لیے، جلدی امراض کے لیے اور تمام زہروں کے لیے بڑی مانی ہوئی چیز ہے کالی زیری جو ہے۔ بیٹا ادھر بیٹھے، ادھر بیٹھے۔ تو آپ اس طرح اپنے باغیچے میں، اپنے لان میں اگا سکتے ہیں۔ یہ آپ ٹنڈ والا کاکا دیکھ رہے ہیں، تو ایک بوتل بیٹا اور لا کے دیں، ٹنڈ والا کاکا ایک بوتل اور لا کے دیں۔ تو اس طرح آپ کالی زیری کو، ہرے بھرے پودے جو ہیں ان کی صحیح شکل و صورت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کالی زیری کے پودے کس طرح کے ہوتے ہیں۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ بہت ساری جڑی بوٹیوں کی، 200 سے بھی زائد جڑی بوٹیوں کی صحیح شکل و صورت میں آپ کو دکھا چکا ہوں۔ آپ جب میرے چینل کا وزٹ کریں گے تو آپ کو تمام تر تفصیل مل جائے گی، اور بہت ساری نباتات کی ان شاء اللہ تعالیٰ میں تفصیل آپ کو صحیح شکل و صورت ان جڑی بوٹیوں کی، صحیح شکل و صورت ان کے نام، ان کے فائدے آپ کو دکھاؤں گا۔ تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تو ناظرین، جتنے بھی دوست احباب چینل پر نئے آتے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ یہ دیکھیں اس طرح، انشاءاللہ تعالی تھوڑا تھوڑا آپ روز ان کو پانی لگائیں گے جہاں بیج بوئے ہیں، تو چند تقریباً یوم کے بعد یہ انشاءاللہ تعالی پودے زمین سے باہر آ جائیں گے۔ آپ ایک منتھ یا ڈیڑھ منتھ بعد آپ ان کی صحیح شکل و صورت دیکھ سکیں گے۔ تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔